अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, तफ़सीर के आज के सबक में हम क़ाल इन्नी लयहज़ुनुनी से शुरू करेंगे। तवज्जो कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाला, उसने कहा, उसने कहा क्या मतलब? हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा इन्नी बेशक मुझे लयहज़ुनुनी गमगीन करता है अन तज़हबू कि तुम ले जाओ बिही उसे व अख़ाफ़ु और मैं डरता हूँ अन याकुलहु ज़िबु कि उसे खा जाए भेड़िया व अंतुम और तुम अन्हु उससे गाफिलूना बेखबर हो। क़ालू वो बोले लइन अगर अकलहु ज़िबु उसे खा जाए भेड़िया व नहनु उस्बतुन और हम एक जमात इन्ना बेशक हम इदल खासिरूना उस सूरत में नुकसान उठाने वाले होंगे, खसारे वाले होंगे। अज़ीज़ तलबा, हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको वाज़ेह बात फरमा दी कि यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जुदाई और तुम्हारे साथ जाने का तस्वुर मुझे गमगीन बनाए देता है। मुझे खौफ हो रहा है कि कहीं यूसुफ़ बच्चा है, तुम्हारी बेखबरी और गफलत में भेड़िया वगैरह या कोई दरिंदा उसे नुकसान ना पहुंचा जाए। भेड़िए का ख़तरा या तो इस वजह से महसूस हुआ कि किनान में भेड़ियों की कसरत थी, या इस वजह से कि उन्होंने ख्वाब में देखा था कि वो किसी पहाड़ी के ऊपर हैं और यूसुफ़ उसके दामन में नीचे हैं। अचानक 10 भेड़ियों ने उन्हें घेर लिया और उन पर हमला करना चाहा, मगर एक भेड़िए ने मदाफ़त करके छुड़वा दिया। फिर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ज़मीन के अंदर छुप गए, जिसकी ताबीर बाद में इस तरह ज़ाहिर हुई कि 10 भेड़िए ये 10 भाई थे और जिस भेड़िए ने मुदाफ़त करके उनको हलाकत से बचाया वो सबसे बड़ा था, जिसने वो यहूदा था जिसने कहा कि कत्ल ना करो बल्कि इसको कहीं ऐसी ज़मीन में डाल दो जहाँ वो ज़मीन गैर आबाद हो, यानी बिल्कुल बेआबान हो। तो वो ज़मीन में छुप जाना दरअसल वो उस कुएं की गहराई से ताबीर था। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने झूठी तसल्लियाँ दी और कहा कि हम 10 के 10 ताकतवर हैं, एक कमज़ोर बच्चा भेड़िए के मुंह में पहुंच जाए फिर तो हम सारे ही नुकसान उठाने वाले होंगे, फिर तो गोया कि हम आजिज़ हुए, ऐसा नहीं होगा। फ़लम्मा ज़हबू बिही फिर जब वो उसको ले गए, व अजमऊ और उन्होंने इत्तेफ़ाक़ कर लिया अन यजअलूहु कि इसे डाल दें फ़ी ग़याबतिल जुब्बी अंधे कुएँ में, व औहैना और हमने वही भेजी इलैही उसकी तरफ लतुनब्बी अन्नहुम कि तू उन्हें ज़रूर जिताएगा बि अमरिहिम उनका काम हादा ये वहुम ला यशुरून और वो ना जानते होंगे। वजाऊ और वो आए अबाहुम अपने बाप के पास ईशाअन रात को यबकून रोते हुए। कालू वो बोले या अबाना ए हमारे अब्बा जान इन्ना ज़हबना हम दौड़ने गए नस्तबी को आगे निकलने के लिए व तरकना और हमने छोड़ दिया यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को इंद मताइना अपने सामान के पास। फ़अकलहु ज़िबु तो उसे खा गया भेड़िया। वमा अंता और नहीं तू बिमुमिनिन बावर करने वाला, यकीन करने वाला लना हम पर वलौ कुन्ना सादिकीन अगरचे हम सच्चे ही हों। वजाऊ और वो आए अला कमीसी ही उसकी कमीज़ पर बिदमिन कज़िबिन झूठे खून के साथ। काला उसने कहा बल्कि सवलत लकुम बना ली तुम्हारे लिए अनफुसुकुम अमरन तुम्हारे दिल ने एक बात। फ़सब्रुन जमील पस सब्र अच्छा है। वल्लाहुल मुस्तआनु और अल्लाह से मदद चाहता हूँ अलामा तसिफ़ूना जो तुम बयान करते हो उस पर। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके सौतीले भाई सैर व तफरीह कराने के बहाने ले गए, लेकिन
علامہ ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ بس باپ کی آنکھوں سے ہٹنے کی دیر تھی کہ ان سب بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو ایذائیں دیں، مارا پیٹا، برا بھلا کہا اور ہاتھ پاؤں رسی سے جکڑ کر کنویں میں گرانا چاہا، اور حضرت یوسف علیہ السلام ایک ایک کے دامن سے چمٹتے رہے اور رحم کی درخواست کرتے رہے۔ کیا وہ ماجرا زمین اور آسمان نے دیکھا ہوگا، لیکن ہر ایک جھڑک دیتا، دھکا مار پیٹ کر ہٹا دیتا۔ مایوس ہو گئے، سب نے مل کر مضبوط باندھا اور کنویں میں لٹکا دیا۔ آپ نے کنویں کا کنارہ ہاتھ سے تھاما، لیکن بھائیوں نے انگلیوں پر مار کے اسے بھی ہاتھ سے چھڑا دیا۔ کنویں میں ابھی آدھی دور تک پہنچے تھے کہ انہوں نے رسی کاٹ دی۔ آپ تہہ میں جا گرے۔ کنویں کے درمیان ایک پتھر تھا جس پر آپ کھڑے ہو گئے۔ بھائیوں نے کنویں میں ڈالتے وقت آپ کے کرتے کو اتار لیا، ننگے بدن آپ کو کرتے میں ڈالا۔ جبرائیل علیہ السلام آئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام والا جو پیراہن جو تعویذ کی طرح گلے میں لٹکا تھا اسے کھول کر پہنا دیا اور بتایا کہ آپ کے بھائی مجبور ہو کر آپ کے پاس آئیں گے اور آپ کے مطیع ہو جائیں گے۔ ایک دن ایسا آئے گا کہ یہ سب کارروائیاں تم ان کو یاد دلاؤ گے، اس وقت تم ایسے بلند مقام پر ہوگے کہ یہ تم کو پہچان نہ سکیں گے۔ آگے چل کر یہ معلوم ہو جائے گا کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کو مصر کی بادشاہت عطا کی اور کس طرح آپ کے بھائی سائل بن کر آپ کے دربار میں آئے۔ بہرحال انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کے قمیض کو خون سے آلودہ کیا اور روتے پیٹتے رات کو باپ کے پاس پہنچ گئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے رونے کی آواز سنی تو گھبرا گئے اور پوچھا کہ یوسف کہاں ہے؟ تو کہنے لگے کہ ابا جان کہیں جنگل میں جا کر ہم نے کہا کہ ہم بھاگتے ہیں۔ یوسف علیہ السلام کو سامان کے پاس بٹھایا تو بس ذرا آنکھوں سے اوجھل ہونا تھا کہ بھیڑیے نے یوسف علیہ السلام کو دبوچ لیا۔ یہ کہتے جاتے اور روتے جاتے۔ سب ان کی بناوٹی صورتیں تھیں، سب بناوٹی کہانیاں تھیں۔ خون آلود کرتا پیش کر کے کہنے لگے کہ بھیڑیے کے زخمی کرنے سے یہ کرتا حضرت یوسف علیہ السلام کا خون آلود ہو گیا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام پر سازش کا انکشاف ہو گیا اور فرمایا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بھیڑیے نے نقصان پہنچایا ہے اور کرتے کو بھی کچھ نہیں ہوا، حضرت یوسف علیہ السلام کو ہی اس نے مار ڈالا۔ یہ سب ان کی سازش ہے جو ان کے دلوں نے گھڑ کے ان کو بتا دی۔ بہرحال فرمایا کہ میں صبر جمیل اختیار کرتا ہوں جس میں نہ کسی غیر کے سامنے شکوہ ہوگا، نہ تم سے انتقام کی کوشش ہوگی، صرف اپنے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اس صبر میں میری مدد فرمائیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو مطلع کر دیا گیا تھا کہ جس امتحان میں وہ مبتلا کیے گئے ہیں وہ پورا ہو کر رہے گا اور ایک مدت معین کے بعد اس مصیبت سے نجات مل جائے گی۔ چنانچہ اس قصے سے ایک طرف تو حضرت یعقوب اور حضرت یوسف علیہ السلام کے صبر و تحمل کا نقشہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھینچا گیا ہے، اور دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ آپ بے فکر رہیں، بالآخر فتح حق کی ہوگی۔ ظالم اور مظلوم ہر زمانے میں سبق حاصل کرتے رہے ہیں، اور ظلم کے انجام سے ظالم کو چاہیے کہ وہ غافل نہ ہو، اور مظلوم کو چاہیے کہ وہ ہمت اور صبر سے کام لے، اور ظالم یقین رکھے کہ بالآخر اللہ اس سے بدلہ لے گا۔ اللہ ہم سب کو ظالموں کی صف میں سے نہ بنائیں، اور اللہ ہمیں عافیت والی زندگی دیں، اور کبھی حالات آ جائیں تو اللہ ہمیں صبر و شکر کی توفیق عطا فرمائیں، اور اللہ ہمیں اپنے نیک بندوں میں سے بنا دیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔